پاکستان پیپل پارٹی کی 1935 کا جلسہ پشاور کے سلسلے میں پیپل پارٹی لاہور کی تیاریاں جاری ہے اور اس سلسلے میں پیپل پارٹی کے ورکروں اور جیالوں کا اجلاس سابق ممبر صوبہ اسمبلی محمد زمیل خان کی زیر صدارت میں منعقد ہوا، جس میں ملک مظفر خان، سلیم خان ایڈوکیٹ، مظہر حسین خان، سجاد خان، جان انور، امان اللہ خان، اخنزادہ زور زادہ، ملک ارشاد، ثناء اللہ، حبیب اللہ، گلمیر خان، محمد زمان اور سمیت بلام بٹ اور خال اور امیدان کے کارکن نے شرکت کی۔ مقرون نے کہا کہ موجودہ حکومت ہر محاذ پر ناکام ہو چکے ہے اور پاکستان پیپل پارٹی کا یومی تاسیس کا جلسہ پشاور میں ہر صورت میں ہوگا اور یہ ایک تاریخی جلسہ ہوگا، اور مذکورہ جلسہ میں دیل لور کے ہزاروں جیالی اور عہدیداران شرکت کریں گے، اور پشاور یومی تاسیس کا جلسہ موجودہ نااہل اور نالائق حکومت کے خاتمہ کے لیے پہلا قدم ثابت ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رحمت اللہ سواتی، اوڈیگرام، لوردیر۔